السلام علیکم ویورز، پراپرٹی نامہ سے اسماعیل عرض کر رہا ہوں. آج جس ٹاپک کے اوپر بات کرنے جا رہا ہوں وہ نیو میٹرو سٹی ہے، جو بی ایس ایم ڈیولپرس کا پروجیکٹ ہے، ملک راج صاحب کے نواز سے ملک بلال صاحب کا پروجیکٹ ہے. آلریڈی انہوں نے جو ہے گوادر گول سٹی کو بہت زبردست طریقے سے ڈیلیور کیا ہے، اس پروجیکٹ کو بنایا ہے. اس کی آج تھوڑی سی آپ کو لوکیشن میں سمجھاؤں گا. جس طرح یہ ہے کہ آپ بورڈ آپ کو نظر آ رہا ہے شیشے سے باہر کر کے، اگر آپ کو دکھایا جائے یہ سرائے عالمگیر 5 کلومیٹر اور راول پنڈی 117 یعنی کہ 5 کلومیٹر جب سرائے عالمگیر رہ جاتا ہے لاہور سے، اگر آپ پنڈی کی طرف جا رہے ہیں تقریباً 10 کلومیٹر بعد جہلم آ جاتا ہے. تو مین جی ٹی روڈ کے اوپر جو ہے آپ کے رائٹ سائڈ پہ جو ہے پہلے ایک مارکی آتی ہے، گرینڈ مارکی آتی ہے، پھر آر بی ولیج آتا ہے. اسی کے بالکل مین کے اوپر آج آپ کو میں دکھاؤں گا نیو میٹرو سٹی، جو ہاؤسنگ سٹی ہے. کھاریاں بھی اس کو کہا جاتا ہے کیونکہ کھاریاں اور یہ سرائے عالمگیر کے درمیان کا علاقہ ہے. تو اس پروجیکٹ کا جو مین لوکیشن ہے، جو پروپوز لوکیشن ہے، اس کے بارے میں آج آپ سے ہم بات کریں گے، وہ آپ کو دکھاؤں گا. یہ جس طرح آپ کیمرہ مین اگر آپ کو دکھائے مین جی ٹی روڈ، یہ مین جی ٹی روڈ ہے اور اس مین جی ٹی روڈ کے اوپر رائٹ سائڈ پہ ایک زیتون ریسٹورنٹ ہے، یہ رائٹ سائڈ پہ، اور ایک وہ سامنے آر بی ریسٹورنٹ ہے. تو اس آر بی ریسٹورنٹ کے بالکل سامنے ایک شادی ہال ہے. یہ جو یہ ٹائروں کی شاپ آئی تھی پہلے، تو یہ جو شادی ہال ہے یہ والا، ہاں یہ دھوپ اگر غائب ہوگی تو پھر ہی صحیح نظر آئے گا. یہ جو شادی ہال ہے یہ بیسیکلی جو ہے سارے کا سارا اس نیو میٹرو سٹی سرائے عالمگیر کی جو ہے لوکیشن ہے. تو یہ ایک اوور آل اس پروجیکٹ کی لوکیشن ہے. مزید اس پہ جو ہے آپ کال کر سکتے ہیں تفصیلات کے لیے، مزید معلومات کے لیے آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.